3 2 1 چلو چلو لے میں لگ مهرباني کریں آپ تھوڑی سی پیچھے پیچھے شاہ جی جلدی آئیں اوئے عمران بھائی اس گیم میں ٹویسٹ جلدی کھڑی کرو بھائی یار بھائی ماری بنا رہے ہیں چلو نا او میرا بھائی چلو نا آپ سے بھائی جان جلدی کھڑی کرو نا کیوں بھائی مزہ آ رہا ہے चले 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 मुझे लगता है आप नहीं खड़ी हो रही भाई क्यों नहीं हो रही चलो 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 ये चीज चलो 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 यार एक ही बाल्टी है शुरू करो चल चल भाई चल भाई चल इधर आ रहा واہ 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 کیا مزے کی ٹکی ہے میری بار آؤ پیچھے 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 شاہ جی عمران بھائی سارا کچھ آ گیا شاہ جی ایسے نہیں ایسے نہیں ہوتا چلو اس کو یوں سے پکڑے یہاں سے یوں پھینکے جلدی کرو جلدی کرو جلدی جلدی یار آرام سے کام کرو کیا جلدی آپ کو آرام سے کیوں آرام سے کیوں چلو پیچھے پیچھے آپ او یار آپ تو چلے جاؤ یار یہ تو کرو کاٹ دیو میں نے کہا چلو بھائی پیچھے جاتے ہیں رکھ دو چلو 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 پیچھے جاؤ جلدی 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 ہم تو آرام سے گا رہے ہیں بس کریں نا نہیں بس باٹل خرید رہے ہیں نا یہ لے پیچھے پیچھے یار بھائی بہت مزہ آ رہا ہے بھائی بہت مزہ آ رہا ہے مجھے انہوں لگ رہا دے دیو پیچھے آجو آپ نے بہت مکھا لیا ہے مارٹر چلے ایک برکل گا لے یہ زیادتی ہوتی ہے ویسے بندے کو ٹھانا واہ چیسٹی جلدی کرو جلدی کرو جلدی کرو پیچھے پیچھے اوئے چلو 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 او بھائی چلو بھائی آپ پیچھے چلو پیچھے نہیں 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 آپ سے نہیں بھائی پیچھے بھائی کرتے ہیں پیچھے بھائی آپ پہلے ایک سے ہی اور بیک گراؤنڈ نہ ہوتا تھا یار جلدی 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 بس کرے چلو بھائی جان بات کرو چلو بھائی چلو بھائی او شاٹ چلو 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 جلدی کرو جلدی کرو جلدی کرو جلدی کرو جلدی کرو جلدی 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 جلد